اور مزیداری ہے کہ اس بچے نے 13 سال اس کی عمر ہے اور 2 سال 3 ماہ کے اندر قرآن پاک مکمل کیا ہے اور یہ علامہ ارشد مصباح اس حافظ سے گزارش کروں گا کہ یہ اس حافظ قرآن بچے کے گلے میں ہار پہنائیں اور ان کے والد گرامی محترم شہزاد صاحب سے گزارش ہے وہ بھی تشریف لائیں اور ان کے گھر میں بھی علامہ ارشد مصباح سب ہار پہنا رہے ہیں یہ اپنا محترم حاجی محمد اجمل صاحب تشریف لائیں کیونکہ یہ بھی ہمارے جامعہ مسجد سلطان باہو ہمارے پاس اسٹارٹ کی اور اس کے بعد تجوید کے ساتھ قرآن حکیم پڑھا جی یہ استاد اپنا عشا صاحب ہیں جنہوں سے انہوں نے حفظ کیا ہے یہ ایک چھوٹی سی صرف آج کی تقریب تھی کیونکہ آج یہ قرآن حکیم کیا تو اصل پروگرام جو انشاءاللہ ہمارا ربیع الاول شریف کے اندر جو بڑا پروگرام ہوتا ہے اس کے اندر انشاءاللہ اس بچے کی دستار بندی بھی کی جائے گی اور صرف یہ ایک ہی نہیں ہے یہ جنوری کے اینڈ میں ایک اور حافظ قرآن انشاءاللہ تیار ہو جائے گا تو یہ دو بچوں کی انشاءاللہ اس سال ہم دستار بندی بھی کریں گے ضلع پیر صاحب بھی تشریف لاؤں گے اور بہت بڑا پروگرام ہوگا انشاءاللہ اور ہمارا جو ربیع الاول شریف کا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پروگرام ہوتا ہے وہ پورے ایک علاقے کا ایک نمائندہ پروگرام ہوتا ہے تو اس پروگرام کے اندر ماشاءاللہ اچھی خاصی گیدرنگ کی ہوتی ہے تو ہم انشاءاللہ ان بچوں کی دستار بندی بھی کریں گے اور اس کے علاوہ کچھ بچے ایسے بھی ہیں جو اس سال ہمارے پاس ناظرہ قرآن حکیم بھی مکمل کر رہے ہیں اور ان کی بھی ہم دستار بندی کریں گے اور اس کے علاوہ جو اڈلٹ کلاس ہے ہماری تجوید و قرات کی اس کے اندر کچھ بزرگ ساتھی بھی ہیں اور کچھ نوجوان بھی ہیں ان کا بھی 28 پارا جا رہا ہے اور وہ بھی انشاءاللہ مکمل کریں گے ان کی بھی دستار بندی ہم کریں گے ابھی قرآن حکیم کی چند آیات شریفہ یہ بچہ محمد بلال جو ہے قرآن حکیم کی چند آیات شریفہ تلاوت کرے گا اور اس کے بعد چند آیات یا تین انشاءاللہ تلاوت کرے گا اس کے بعد ایک نعت ہوگی مختصر سی اور علامہ ارشد مصباحی صاحب کا انگلش میں کیونکہ اسپیشلی ہم نے اس پروگرام کے لیے جو موضوع شخصیت تھی وہ علامہ مولانا ارشد مصباحی صاحب تھے تو ہم نے ان کو دعوت دی کہ انگلش کے اندر بچوں کو اس قرآن کی جو اہمیت ہے یہ انگلش کے اندر ان بچوں کو واضح کریں اور اس کے اندر کچھ ماشاءاللہ اور بھی نو مسلم ساتھی بھی اس کے اندر بیٹھے ہیں تاکہ وہ بھی ایکسپلینیشن جو ہے وہ حاصل کر سکے ابھی حافظ محمد بلال آج کے بعد یہ ہماری مسجد سے حافظ محمد بلال ہے پہلے خالد بلال تھا اور آج کے بعد انشاءاللہ حافظ محمد بلال اور اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو حفاظ قرآن کی صف کے اندر بٹھایا ہے یہ بہت بڑا اعزاز ہے یہ خود نہیں بچہ بیٹھا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ خدا نے اس بچے کے سینے کے اندر کلام اتار کر خود اللہ تعالیٰ نے حفاظ قرآن کی صف میں اس کو بٹھایا ہے تو ابھی انشاءاللہ یہ بچہ بھی قرآن حکیم کی تلاوت کرے گا اس کے بعد ایک نعت بھی ہوگی اور اس کے بعد علامہ ارشد مصباحی صاحب انشاءاللہ انگلش میں خطاب ہوگا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
Allah.